على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان إنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم اللهم صل الحمد لله میں سب سے پہلے اللہ جل مجدہ کا شکر گزار ہوں اس کے بعد اور معلم استاد عظیم ان کے درجات بلند کرے جنہوں نے یہ تعلیمات ہم تک پہنچائیں اور اس سب کے بعد اپنے اساتذہ اور مرشدین کا بھی اور پھر آپ کا بھی اس یونیورسٹی کے جتنے بھی ذمہ دار ہیں وی سی سے لے کر اور جو دروازے پر کھڑے ہیں باہر اس بندے تک شکر گزار ہوں ان کا بھی آپ کا بھی سننے والوں کا بھی میرا منصب تو یہ نہیں کہ میں اساتذہ کی بارگاہ میں کیونکہ یہ بہت بڑا مقام ہوتا ہے استاذ ہونا کچھ عرض کروں کیونکہ یہ حضرات تو وہ ہیں کہ جن سے اور سیکھا جاتا ہے جو سکھانے والے ہیں اور اپنے اپنے فیلڈ کے ماہر ہیں اپنے اپنے ان کی بارگاہ میں کچھ عرض گزار یا نصیحت کرنے کی کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں مجھ سے زیادہ تجربہ رکھتے ہیں لیکن جو ہے قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا کہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف کہ ایمان والے مرد ہوں یا عورتیں یہ آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں ایک دوسرے کے دوست ہیں ایک دوسرے کے خیر خواہ ہیں اور یہ ایک دوسرے کو بھلائی کی تلقین کرتے ہیں اور یاد دہانی کراتے ہیں معروف کی اور نقصان دہ چیزوں سے اس بنا پر یہ دوسروں کو بھی بچانے کی اور بچنے کی یعنی بچانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس ضمن میں ایک یاد دہانی اور ایک تذکرہ جس کا زیادہ تو میں خود محتاج ہوں اور اگر آپ کو بھی فائدہ ہو جائے اس سے تو یہ جو ہے یہ اللہ جل مجدہ کا فضل اور کرم ہے تو موضوع جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہے کہ جو استاذ ہے اس کی زندگی میں اخلاق کی اور فائدہ ہوتا ہے ان کو اور کیا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بندوں کو جو اخلاق کی جو تعلیم ہے اچھے بن جائیں وہ کوئی مضبوط اخلاق نہیں ہوں گے آپ جی پولیس کو کہا جائے جی آپ عوام کے لیے اچھے کردار والے بن جائیں وہ کہیں گے عوام عام بندے ہیں تو جب تک کہ بندے کو خود اپنا نفع نہیں نظر آتا کسی چیز میں وہ اصل میں خاطر خواہ اور صحیح مکمل تبدیلی ہولسٹک تبدیلی اس میں نہیں آ سکتی اب مثال کے طور پر اگر شاگردوں سے یا جو متعلقین سے بندہ اچھا رویہ بھی رکھ لے لیکن اگر وہ اچھا اپنے لیے اچھا انسان نہیں ہے اپنے لیے ایک اچھا بندہ نہیں ہے تو گھر میں وہ اچھا نہیں ہے آرٹیفیشل سا تعلق ہو کوئی گہرائی نہیں ہوگی وہ کسی کو انسپائر نہیں کر سکتا تو اس ضمن میں تو میں یہ اپنے لیے سوچیں اگر آپ کو اپنا فائدہ اور اپنی تربیت تو وہ اصل تبدیلی ہوگی ان اللہ لا یغیر کہ اللہ پاک بھی آپ یہ سکرین پر بھی فوکس کریں کیونکہ میرے یہ جو پریزنٹیشن ہے شرک میں کچھ بتانے کے لیے پھر زیادہ تفصیل ہوتی ہے اسلامی فلسفہ اخلاق جو ہے وہ بہت کمال کا ہے تو وہ جب تک بیک گراؤنڈ بندہ نہیں سمجھے گا تو وہ کیسے تبدیل کرے گا کیسے کوئی خلق آئے گا کیسے کوئی صفت آئے گی اور جس میں تبدیلی اس نے لے کے آنی ہے جس کے اندر تبدیلی لے کے آنی ہے جب اس کو اس کا ہی نہیں پتا یعنی اپنی فیکلٹیز کا نہیں پتا اپنی انسانیت کی اپنے اندر کی پہچان نہیں تو وہ تبدیلی کیا بندہ لے کے آئے گا
تو اسلام میں یہ بتایا گیا کہ پہلے اپنی پہچان، رب کی پہچان، اور اس سے پھر جو ہے یہ سمجھ لیں کہ یہ چیز پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، جو اصل سمجھ لیں کہ پیدائش ہوتی ہے اخلاق کی ایک چھوٹے درجے میں، پھر وہ بلوغ تک اور کمال تک آہستہ آہستہ یعنی پہنچتے رہتے ہیں، تو ہم ان کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ تو اپنے کو پہچاننے کے لیے پہلے تو یہ ضروری ہے کہ اللہ پاک نے بہت ساری مخلوقات پیدا کی ہوئی ہیں، بہت ساری، یعنی ہم ان کی تعداد بھی نہیں جانتے، زمین، آسمان، یہ دیکھیں پوری کائنات، گیلیکسیز، اور گیلیکسیز کے باہر بھی مطلب یعنی پورا ایک یونیورس ہے۔ اب تو ملٹی ورس کی تھیوری ہے، یونیورس بھی پیچھا تو کہتے ہیں ملٹی ورس، یعنی کئی اور اس ایک یعنی اکائیاں ہیں، کائنات، کائنات نہیں کائناتیں ہیں، میٹر نہیں اینٹی میٹر ہے، سپیس نہیں اس کے علاوہ بھی کچھ اور ہے، یعنی ایسی ایسی مخلوق کے بندہ جان نہیں سکتا۔ تو ان میں میری کیا حیثیت ہے، میں کون ہوں، یہ جاننا کہ مخلوق میں میں کون ہوں۔ پھر جو اللہ پاک نے زمین کی جو مخلوق پیدا کی ہے اس میں میری کیا اہمیت ہے، کیا حیثیت ہے ایک دوسرے جاندار میں اور مجھ میں کیا فرق ہے، میں کون ہوں، انسانوں میں میں کون ہوں، انسانوں سے مراد جو ہے میں کون ہوں، مثلا بھائی آپ کا، آپ ایک انسان ہیں، آپ باپ بھی ہوں گے، آپ بھائی بھی ہو سکتے ہیں، آپ بیٹی بھی ہو سکتے ہیں، بیٹے ہو سکتے ہیں، ایک کمیونٹی کے ممبر ہو سکتے ہیں، ایک ملک کی، سوسائٹی کے، تو اس کی بھی پہچان۔ اور دوسرا جو ہے کہ اپنی پہچان انسان کی، کہ اپنے چیز کی، اور وہ جو اس کے انسان جن چیزوں سے بنا ہوا ہے، وہ جو کمپوننٹس ہیں ان کی، تو یہ ساری چیزیں مل کے بندے کو اپنی پہچان میں مدد دیتی ہیں۔ اور جب وہ ہو گئی پھر اس کو پتہ ہوگا میں نے اس کو درست کرنا ہے۔ مثلا گھر میں آپ نے فریج رکھا ہوا ہے، ٹی وی رکھا ہوا ہے، اور مثال کے طور پر واشنگ مشین ہے، تو یہ گھر کی چیزیں ہیں، بندے کو پتہ ہی نہیں یہ کیا ہیں، تو ان میں سے کسی میں جو خرابی اگر درستگی کرنی ہے وہ کیسے درستگی کرے گا؟ واشنگ مشین میں خرابی ہے وہ فریج کو ٹھیک کر رہا ہے، فریج میں خرابی ہے تو وہ اپنا ٹی وی کو ٹھیک کر رہا ہے۔ تو یہ انسان کے اندر بھی جس طرح ایک گھر کے اندر مختلف چیزیں فنکشن کرتی ہیں انسان کے اندر، تو اس کو جب پتہ ہی نہیں میرے کمپوننٹس کیا ہیں تو وہ کیسے درستگی، کیسے اخلاق، پھر تو ایک کھچڑی ہوگی وہ، بس جیسے جیسے معاشرہ چل رہا ہے یا لوگ کہہ رہے ہیں یا سسٹم کہہ رہا ہے یا سپیریئرز کہہ رہے ہیں، وہ چلے گا، گزارا کرے گا۔ تو اس میں اسلام نے جو تصور دیا اس میں ایک تو یہ، آپ جلدی جلدی تھوڑا سا دیکھ لیں کیونکہ وقت انہوں نے مجھے 45 منٹ دیا ہے اور اس میں یہ کور کرنا جو ہے یعنی تھوڑا آپ کو توجہ فرمانی پڑے گی، کہ انسان کے اندر اللہ پاک نے ایک کمپوننٹ اس کی عقل ہے، اس کا ذہن ہے، یہ ساری چیزیں، اور جسم ہے، ایک اس کی یہ بھی حقیقت ہے کہ روح ہے، اور دل بھی ہے، اور سول سے مراد ہم نفس لے رہے ہیں، اور اسپرٹ جو ہے اس سے مراد روح لے رہے ہیں، کیونکہ یہ انگلش میں لفظ جو ہے یہ بعض دفعہ ایک دوسرے کے معنی میں بھی استعمال ہوتے ہیں، لیکن میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ بھائی اسپرٹ سے مراد ہم روح لے رہے ہیں، نفس سے مراد جو ہے وہ اپنا جو ہے سول سے مراد نفس لے رہے ہیں۔ تو یہ بندے کا جو ہے انٹلیکچوئل سیلف ہو گیا، سمجھ، یہ پہچان ہوگی بھائی اس کی عقلی شخصیت یہ ہے، اور اس کے مائنڈ کی ذہنی شخصیت، مطلب ہے کہ یعنی ایک تو شعوری بندے کا دماغ ہے وہ کون سی شخصیت ہے اس کی، پھر جو لا شعوری طور پر بندہ کیا ہے، پھر ایک اس کا فزیکل سیلف ہے جس میں زبان، کان، آنکھ، یہ سارا جسم ہے، ایک اس کا اسپریچول سیلف ہے، ایک اس کا یہ جو دل کی بات کر رہے ہیں یہی وہ مرکز ہے جو اخلاقی شخصیت، یہ مارل سیلف ہے انسان کا، یہیں اصل میں وہ یہ سیٹ ہے اخلاق کی، اخلاق یہیں اصل میں ہوتے ہیں۔ اور ایک جو ہے یہ نفس ہے
جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں عارضی چیزیں یعنی ایموشنل سیلف ہے گویا، یعنی خواہشات ہیں آیا آ رہی ہیں جا رہی ہیں، یا انسان کے وہ جو ایموشنل سیلف یا جذباتی شخصیت جس میں ایموشنز اور مارلز میں فرق یہ ہوتا ہے کہ ایموشنز جو ہیں وہ عارضی ہوتے ہیں، وہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، بڑی آئے جوش آیا ختم ہو گیا، لیکن اخلاق جو ہے اس چیز کو کہتے ہیں خلق کے جو عادت بن جائے، جو انسان کی اب عادت ثانیہ، اس کو اس کے لیے محنت نہیں کرنا پڑتی، اس کو سوچنا نہیں پڑتا کہ میں اب اچھی طرح پیش آؤں، میں نرمی سے پیش آؤں، میں جو ہے یہ خیال کروں یا اس طرح کے نہیں، بلکہ وہ سمجھے کہ آٹو پر جب اس کی چیزیں یہ لگ جائیں اچھی تو تب اس کو یعنی خلق کہتے ہیں، اخلاق کہتے ہیں، اور جب اس کو شعوری طور پر کرنا پڑے تو اور وہ پھر ابھی نہیں بنا، ابھی وہ کوشش کر رہا ہے، یعنی ابھی وہ نفس کی ہی اس کسی سٹیج پہ ہے، یعنی جب نفس امارہ سے نفس لوامہ اس کو کہتے ہیں جب وہ کوشش کر رہا ہے، یعنی ایک تو سٹیج کچھ بھی نہیں کر رہا بس جو ہے وہ، لیکن ایک سٹیج ہے وہ اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اخلاق حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے لیکن کر نہیں سکتا، لیکن کامیاب نہیں ہے، تو اس وقت تک وہ اس سٹیج میں ہے، لیکن جب وہ مطمئنہ آخر پہ پہنچتا ہے اور پھر وہ عادت بن جاتا ہے، طبیعت ثانیہ بن جاتی ہے اس شخصیت کی، تو پھر جو ہے وہ دل میں، تو یہ سمجھ لے کہ انسان کی شخصیت کے جو مختلف پہلو جن کا قرآن مجید میں جو ہے وہ تذکرہ ملتا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ قرآن نے حدیث شریف میں یہ بھی بتایا گیا کہ انسان جو بائی ڈیفالٹ اس کی نیچر کیا ہے، فطرت اسلام پر ہر بندہ جو ہے وہ اچھی یعنی پیدا ہوتا ہے، ڈیفالٹ نیچر کیا ہے، اسی کیا رکھ دی ہیں، کوالٹیز کیا رکھ دی ہیں، اس میں آپ دیکھتے ہیں کچھ جو ہے باتیں کرنے میں، کچھ آرگنائزیشن یعنی امور میں حاصل کر سکتے ہیں، پوٹینشلز کون سی ہیں، پھر جو ہے یہ جو بہت اہم ہے کہ ڈیفالٹ اسائنمنٹ، کہ یہ انسان جو دنیا میں آیا ہے اس میں اس کا جو سب سے بڑی اسائنمنٹ اصل میں جو ہے وہ کیا ہے، سب سے بڑا ٹاسک اور الٹیمیٹ پرپز، یہ ساری چیزیں پانچ چھ مل کے ان کے ساتھ تو انسان کو اپنی کچھ پہچان جو ہے وہ نصیب ہوتی ہے. اب اگلی اب باری آ جاتی ہے کہ اب درستگی کیسے کرنی ہے اور بہتر اپنے آپ کو، اپنا ہی بہتر ورژن جو ہے وہ کیسے بنانا ہے، یہ اب باری آتی ہے. تو جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ سب سے پہلے یہ بہت ضروری ہے، یہ جو ابھی کہا گیا کہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی یہ صفات پہچانیں کہ آپ میں نیچرل ٹینڈنسی ہونی چاہیے ٹیچنگ کی، اگر وہ نہیں ہے پیدا تو تھوڑی بہت کی جا سکتی محنت سے، یعنی آپ کو اپنے کام سے محبت اور مناسبت ہوگی تو پھر آپ خود بخود مطلب یعنی یہ چیزیں ڈسپلن، شوق، وقت کی پابندی، اگر وقت پہ آیا کریں، یہ آپ استاذ کو اس طرح ہونا چاہیے، وہ ساری چیزیں خود بخود آ جاتی ہیں. اور دوسرا فائدہ اس کو یہ ہوتا ہے کہ اس کو محنت نہیں، اس کی بورڈم ختم ہو جاتا ہے، اس کا یہ بوجھ نہیں بنتا اچھا جی پیر ہے تو یہ کلاسیں شروع ہو رہی ہیں، اب پھر جانا پڑے گا، اب پھر پڑھانا پڑے گا، اب پیپر مارک کرنا پڑے گا، اب اسٹوڈنٹوں کے ساتھ یہ کرنا پڑے گا. اس کا مطلب ہے یا تو اس کی جو پرسنالٹی میچ نہیں کر رہی اس چیز سے، اس کی جو نیچرل چیز ہے وہ تھا کچھ اور بن استاذ گیا ہے، اور یا وہ خود ہی دلچسپی نہیں لے رہا. تو دونوں طرح بندہ یعنی اللہ پاک نے صلاحیت بندے میں رکھی ہے کہ وہ تبدیل کر سکتا ہے، یعنی کوشش کرے کہ وہ اپنے پروفیشن کو اپنا پیشن بھی کسی طریقے سے بنائے، اسے اس کے اپنے لیے آسانی ہوگی، دوسروں کو تو فائدہ چلو بعد کی بات ہے، میں کہتا ہوں وہ ان کو بھول جائیں فی الوقت، دوسروں کو بھولیں، شاگردوں کو بھولیں، اپنا فائدہ سوچیں کہ اپنی سردردی بندہ ختم ہو جاتی ہے، اس کا ایک ہابی بن جاتا ہے، اس کا ایک مشن بن جاتا ہے، اس کی اگر وہ صحیح نیت کر لے تو وہ عبادت بن جاتی ہے وہ چیز اس کے لیے، اور اس کا شوق بن جاتا ہے اور وہ خوش رہتا ہے اپنا یہ چیزیں کرنے میں. تو یہ بھی ایک سمجھ لیں پرسپیکٹیو ہے، ایک اینگل ہے اپنے آپ کو دیکھنے کا. تو اس کا طریقہ سیکھا جا سکتا ہے، اگر کسی کا دل نہیں لگ رہا
तो उसका तरीका सीखा जा सकता है कि उसका फिर जो है थोड़ी बहुत जो है तब्दीली करके तरबियत करके वो हो सकती है। तो इस्लाम का जो फिर तसव्वुर है उसके बाद यानी अखलाक के लिए ये ज़रूरी है कि पूरा वर्ल्ड व्यू बंदे का जो है वो दुरुस्त होना, सही होना। तो ये मुख्तसर तौर पर जो लिखा हुआ है कि एक नॉन मुस्लिम का वर्ल्ड व्यू सिर्फ ये होता है कि ये दुनिया है और उसके अंदर भी उसकी अपने एक महदूद सी एक नज़र होती है, भाई मेरा करियर और जी मेरा बैंक बैलेंस जी, और ज़्यादा से ज़्यादा वो करेगा, मेरे बच्चे ये हो जाए वो हो जाए, अपनी सेहत का और दूसरी चीज़ों का, बस एक महदूद सा विजन होता है वो लॉन्ग टर्म या पहले की फ़िलासफ़ी। तो उसके लिए उसके अखलाक की बुनियाद नहीं। मसलन यहाँ लोग बाहर के लोग जो हैं ये बड़े अच्छे होते हैं और जो जी यूरोप में हैं और जी अपना बच्चे वहाँ के सच बोलते हैं, तो मैं सुन लेता हूँ, मैं खुद उधर बचपन से रहा, अब भी यानी बच्चों से बड़ों से, यह बात कोई हकीकत के पर मबनी नहीं है। हाँ मेजॉरिटी आप कह सकते हैं वो इस तरह के भी हैं, लेकिन वहाँ भी बड़े बड़े फ्रॉडी बड़े बड़े बच्चे जितने मैं कहता हूँ वो झूठ बोलते हैं और जितने करते हैं वो यहाँ वाले की भी इन्हीं कर सकते हैं। तो ये लोगों का एक व्यू है जो बना हुआ है, लेकिन ना ही उनके अखलाक की कोई पीछे कोई वजूद है। मसलन उस्ताद है, टीचर है या रिसेप्शनिस्ट है, सर ये रिसेप्शन पे लोग बैठे हैं, तो वहाँ यूनिवर्सिटी की रिसेप्शन पे एक रिसेप्शनिस्ट बैठी हुई है, होटल की रिसेप्शन पे बैठी हुई है, टीचर है, आप जब जाएंगे वो अच्छी तरह वेलकम करेगा या करेगी और मुस्करा के मिलेगा, बड़ी नरमी से बात करेगा सारा। वही बंदा जब 8 घंटे ड्यूटी ख़त्म हो रही है, आप बाहर बस स्टॉप पे देखें, वो हो सकता है वो चीख रहा हो, घर में जाके हो सकता है उसने घर वालों के नाक में दम किया हुआ हो, वो सारा उसका रवैया उसकी चीज़ें तब, तो वो एक आर्टिफिशियल एक जॉब के लिए भी और एक कुछ माशरे के लिए भी एक परसोना यानी एक आर्टिफिशियल लबादा भी ज़्यादातर लोगों ने, और जो दूसरों के ज़्यादातर जो अखलाक जो इस फिलासफ़ी या बैकग्राउंड के बग़ैर हों, उनका उनकी बुनियाद कोई नहीं होती, वो किसी वक्त भी जो है यानी तब्दील कर लेते हैं। तो आप देखते रहते हैं वेस्ट में भी ये, अच्छा जी ये बड़े ईमानदार लोग हैं, अच्छा ठीक है वो ईमानदार इसलिए हैं कि वो अपने लोगों से कोई ज़्यादती नहीं करते, लेकिन वही लोग मुल्कों को बाज़ दफ़ा उन्हें लूटा, मुल्कों पर हमला करके गरीबों को मार रहे हैं, तो वो लोगों को ये नहीं जी बड़ा जी वहाँ तो जानवरों का भी ख्याल करते, ठीक है वो कर रहे हैं, अरे जी वहाँ तो बूढ़ों का भी ख्याल कर रहे हैं, लेकिन ये जो जो जहाँ जंगें हो रही हैं या पूछ जो इम्पीरियल दौर गुजरा या अब भी जहाँ जहाँ उनका अमल दखल है, मसलन कह लें फ़लस्तीन है, इराक़ है, शाम है, यमन है, जहाँ जहाँ है अफ़गानिस्तान है, तो वो वहाँ बूढ़े नहीं रहते, वहाँ बच्चे नहीं रहते, वहाँ औरतें नहीं रहती, वहाँ भूखे नहीं रहते। तो अगर तो अखलाकी वाकईतन अखलाकी कदर होती तो वो जो बंदा भी है वो अपने मुल्क के लिए या दूसरे के मुल्क के लिए, अपने बूढ़े के लिए या दूसरे के बूढ़े के लिए, वो एक ही तरीका उसका होगा। और जिनमें बुनियाद नहीं, अच्छे ये बड़े अच्छे अपने लोगों को, तो अपने बंधु का तो हर एक ही अपनी फैमिली का ख्याल करता है, वो तो जानवर भी सांप भी और मतलब यानी गधे भी बंदर भी दूसरे भी जानवर भी अपने अपने यानी परिंदे भी अपने अपने बच्चे लेके उड़ रहे हैं। तो असल तो होता है कि वो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये एक समझ लें कि डायलेमा, ये कोई अखलाक की बात नहीं, मतलब वो एक मुफाद की बात है कि अपने लोगों का नफ़ा, ये हमें वोट नहीं देंगे, हमारा मुल्क पीछे चला जाएगा, ये होगा वो होगा। अखलाक ये होता है कि बुनियाद से दूसरे, मसलन नबी अलैहिस्सलाम ने एक हदीस शरीफ में इरशाद फरमाया कि जो किसी ज़िम्मी से, ज़िम्मी कहते हैं जो मुसलमान ना हो, यहूदी हो या ईसाई हो, फरमाया जो उससे धोखा करेगा तो क़यामत वाले दिन मैं उसके ख़िलाफ़ अल्लाह की अदालत में केस करूँगा, कंप्लेन करूँगा कि या अल्लाह इसको सज़ा ज़रूर दे, इसको ना छोड़ना, इसने एक गैर मुस्लिम वो भी मेरी उम्मत में ही था उसके साथ जो है दुनिया में इसने ज़्यादती की जो हमारे ज़िम्मे में यानी था और हमारी हिफाजत में था, ये किया। तो उसमें कोई फ़र्क नहीं यानी अपना नबी अलैहिस्सलाम रख रहे भाई इंसाफ में चीज़ों में, अगर वो सबसे पहले जो कैदियों के साथ हुस्ने सलूक किया
وہ جنگوں میں اصول بنائے, یہ ہیں اخلاق بھائی, غیروں کے ساتھ بھی ہو رہے ہیں, یعنی اپنوں کے پاس جی وہ اپنی چڑیوں کا بھی خیال, اپنے کتوں کا بھی خیال, اور دوسروں کے بچوں بوڑھوں بڑھوں, تو وہ کوئی اخلاق, تو یہ بھی آپ کو وسیع نظر بھی رکھنی چاہیے دنیا میں بھی اخلاق کیا ہیں, اور بھائی ویسٹرن ورلڈ میں جو ہیں وہ کہاں سے آئے, اگر جو تھوڑے بہت ہیں ان کے پاس وہ بھی دین ہی سے آئے ہیں, وہ بھی مذہب سے آئے ہیں, آپ دیکھ لیں گے کہ جتنا بچوں کا دوسروں کا خیال کرنا یہ ان ملکوں میں ہیں زیادہ تر جو آسمانی مذاہب پر چلنے والے لوگ تھے, یعنی مثلا عیسائی لوگ تھے, ان میں دین ہی کی تعلیمات تھیں, اب پورا جو ملک ہے مثلا انگلینڈ ہے تو اس کی اصل میں جو بنیاد مذہب پر انہوں نے رکھی ہوئی ہے, یعنی اس کی جو ہیڈ ہے جو کوئین ہوتی ہے تو وہ ہی چرچ کی بھی ہیڈ ہوتی ہے, یعنی چرچ آف انگلینڈ کی بھی ہیڈ, یعنی اس کی بنیاد دین پر انہوں نے اپنے دین پر رکھی ہوئی ہے, چاہے وہ ایک مانرک یہ ہے اور ایک ریچول ہے, لیکن یہ چیز ہے, تو یہ چیز ہے باقی. ہاں تو اس کی طرف آپ دیکھیں کہ پہلے انسان کو یہ پتہ ہونا کہ پہلے کچھ بھی نہیں تھا, پھر اللہ جل مجدہ نے اصل میں اخلاق کی جو بات کر رہے ہیں وہ یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جب اللہ پاک نے ہم سے عہد لیا اور ہمیں وہ جو ایک مارل سینس آف رسپانسبلٹی ہے, سیلف رسپانسبلٹی, کہ یہ جو اختیار ہے فریڈم آف ول, وہ یہاں ودیعت کیا گیا, یہاں انسان کو دیا گیا, اللہ پاک نے بلکہ پوچھ کے دیا, فرمایا کہ ہم نے امانت پیش کی زمینوں پر آسمانوں پر پہاڑوں پر, تو ان میں سے کسی نے قبول نہیں کی, انسان نے قبول کر لی. تو امام حسن بصری جو بہت بڑے مفسر بھی ہیں, عالم بھی ہیں اور بزرگ بھی ہیں, صوفی بھی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ بھائی اس امانت سے مراد آزادی اختیار ہے, جو فریڈم آف ول جو اللہ پاک نے ہمیں دے دی, کہ یہ اب یہ بنیاد پڑ گئی اخلاق کی کہ بھائی یہ بندہ ایسے بھی کر سکتا ہے ایسے بھی کر سکتا ہے. اب اللہ جل مجدہ نے یہاں دنیا میں بھیج دیا بندے کو, تو یہاں پھر وہ جو دوسرے ایلیمنٹ ہے روح کے ساتھ وہ بھی جمع ہو گئے, یعنی جسم بھی آ گیا, نفس بھی آ گیا, دماغ بھی آ گیا, دل بھی آ گیا, عقل بھی آ گئی, وہ بھی ایلیمنٹ, تو ان کے ذریعے اس کی آزمائش ہو رہی ہے, وہیں سے اخلاق اچھے ہوں یا برے ہوں یعنی پیدا ہونے ہیں. لیکن اسلام نے پھر ان کا تصور دیا کہ دنیا سے میں تو پولیس سے بھی بندہ بچ سکتا ہے اور اپنے سپیریئر سے بھی بچ سکتا ہے, لیکن اگر میں نے اپنے شاگرد سے ناانصافی کی, مطلب کسی کو نمبر خام ہاں زیادہ دے دیے, کسی کو خام ہاں, تو اسلام کا جو تصور ہے کہ بھائی آپ کو دلی سکون نہیں حاصل ہو سکتا, اس وہ بندہ اس کا اپنا اندر ہی جو ہے, کیونکہ اندر اللہ پاک نے ایک چیز رکھ دی ہے روح, کہ جو بندے سے جس کو کئی لوگ ضمیر بھی اسی کی آواز ہے سمجھ لیں روح, کہ وہ جھوٹ نہیں بول سکتی, دل مریض بھی ہو سکتا ہے, نفس جو ہے دھوکہ باز بھی ہو سکتا ہے, عقل جو ہے یہ عیار بھی ہو سکتی ہے, لیکن ایک چیز جو خدائی اللہ پاک نے اس میں رکھی ہے جس کو فرمایا ونفخت فیہ من روحی, تو وہ جو روح کی آواز ہے وہ کبھی بھی آپ جھوٹ بول رہے ہوں گے, دماغ سے بول رہے ہیں لیکن جو ہے وہ بتا رہے ہوگی کہ آپ ٹھیک نہیں کر رہے, وہ بتا رہا ہوگے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, تو وہ چیز رکھی, تو وہ بندہ پھر کیسے مطمئن یا سکون اٹھا سکتا ہے کہ اندر ہی ایک کنفلکٹ شروع ہو جاتا ہے, ایک جنگ, ایک کھینچا تانی شروع ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد جو تصور دیا گیا برزخ کا, قبر کے عذاب کا اور ثواب کا, یہ انٹرمیڈیٹ ورلڈ, پھر جو ہے یعنی قیامت کے دن کا, پھر جو ہے جی اپنا جہنم کا, پھر پل صراط کا, پھر ایک اور پل ہے جس کو بخاری شریف میں کنترا کا نام دیا, اس پہ بھی حساب کتاب ہے, اور پھر جنت کا, پھر ریوارڈ کا, تو یہ بہت بڑا یعنی کئی پرسنالٹیز کے کمپوننٹس اور کئی زندگیاں, پانچ چھ مختلف زندگیاں سامنے آتی ہیں, تو بندے کا ورلڈ ویو, ایک مسلمان کا ورلڈ ویو پھر اور ہو جاتا ہے, وہ پھر وہ ساری باتیں سوچتا ہے. تو ورنہ جو ہے یہ لکھا ہوا ہے نا, دا ڈیلیوژن آف نیو ایج فلاسفیز آف نوئنگ یور سیلف اینڈ سیلف ڈیولپمنٹ اینڈ لائف, ہو جو اس کے بھائی نیو ایج فلاسفیز کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اب کے پچھلے چند دہائیوں سے کہ انسان نے بھی کوشش کی
کہ میں بھی اپنے آپ کو درست کروں، اپنی عقل استعمال کر کے درست کروں، علم نفس ہے اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے، سیلف ڈیولپمنٹ ہے، وہ بھی کوشش، وہ ٹھیک ہے، وہ انسان کی کوشش ہے اپنی، لیکن ان کی دھوکہ یہ ہو جاتا ہے اس میں کہ وہ بہت سارے انسان کے جو کمپوننٹ ہیں ان کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، وہ مانتے ہی نہیں، مثلا روح ہے، نفس ہے، تو وہ جب ڈیل ہی نہیں اس سے کر رہے تو وہ ساری بھی محنت کر دیں گے، وہ پھر بھی وہ اسی طرح ہوگا. اسی طرح آپ دیکھیں گے بہت پڑھے لکھے بندے، کئی جو جن کو گرو سمجھا جاتا تھا، یعنی یہ جو سمجھ لیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ اور فلاسفیز میں، ان کی جو ہے کئیوں نے خودکشی کی ہے، کئیوں نے مثال کے طور پر اپنے بیوی کے ساتھ بھی نہیں رہ سکے، کوئی جو ہے اپنے مطلب یعنی دوسروں سے تعلقات، لیکن ٹیچنگ کے لیے انہوں نے وہ سارا کچھ کیا ہوا تھا. اور یور سیلف اینڈ ڈیولپمنٹ اینڈ لائف کوچ، تو لائف کوچ اصل تو یہ لائف کوچ کیسے بندہ بنے گا، یعنی ایک محدود سی زندگی ہے اس کے لیے وہ اس کو کوچنگ تھوڑی بہت کرے گا، لیکن اس کے سامنے تو پورا ورلڈ ویو نہیں ہے. تو اصل تو لائف کوچ جو ہے وہ انبیاء علیہ السلام تھے جو کہ پورا احاطہ کیے ہوئے، خاص طور پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ ہر چیز کا احاطہ کر کے اور کوچنگ کر رہے ہیں انسانیت کو، بتایا کہ کس طرح مکمل طور پر، یعنی پانچ چھ زندگیوں کا بھی تصور اور اپنے بھی پورا ایک تصور، اور پھر ایک واضح طریقہ، اور یعنی اپنے جو ہے دیا جو مکمل انسان کو اطمینان کی طرف جو ہے وہ یعنی لے جاتا ہے. اچھا، اب اخلاق کی حقیقت سمجھنے سے، مثال کے طور پر یہ پلاسٹک ہے، یہ کمپیوٹر ہے، پلاسٹک سے بنا ہے یا مطلب یہ میٹل سے بنا ہے یا جو بھی اس کی ہے، یہ کہاں سے آیا؟ تو حقیقت سمجھے گا تو بندے کو پھر پتہ ہوگا کہ بنیاد ہوگی، اگر جڑ ہوگی تو پھر اخلاق خود بخود اگیں گے اور پھلیں پھولیں گے. تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ اللہ جل مجدہ کی ذات تھی، وہ کچھ جب کچھ بھی نہیں تھا، اور اللہ پاک کی صفات تھیں، مثلا حلیم ہے، اللہ پاک علیم ہے، اللہ پاک سخی ہے، جواد ہے، اللہ پاک کریم ہے، اللہ جل مجدہ کی جو جتنی بھی صفات ہیں 99 اور اس سے زیادہ. اب اللہ جل مجدہ نے جو مخلوق کو پیدا کیا، تو اللہ کو تو ان چیزوں سے کوئی فائدہ نہیں، یعنی کوئی اللہ کی ضرورت نہیں ہے عبادت. عبادت سے بندے کو فائدہ ہو سکتا ہے، بندے کو فائدہ ہو سکتا ہے، رب کو فائدہ نہیں ہوتا. معرفت سے بندے کو فائدہ ہو سکتا ہے کہ یہ رب کی معرفت جو ہے وہ حاصل کرے، لیکن اللہ جل مجدہ کو کسی کی معرفت سے کوئی فائدہ نفع نہیں، نہ ہی اظہار، نہ ہی اللہ پاک کو ضرورت ہے کسی کی. تو پھر آخرکار کیا، پھر قرآن حدیث کس پہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ جل مجدہ نے آخر کیوں فیصلہ کیا، کیا حکمت تھی کہ یہ کائنات اللہ پاک پیدا کرے؟ تو وہ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ جل مجدہ کو اپنی ذات سے اور صفات سے، وہ ودود ہے، وہ اپنی ذات اور صفات سے محبت رکھتا ہے، اپنی صفات اسے پسند ہے، اپنی ذات سے محبت رکھتا ہے، کیونکہ ہیں ہی خوبیاں خوبیاں. اس محبت کی بنا پہ اس نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، اس محبت کی بنا پہ. تو کائنات کا جو وجود ہے، پہلی اینٹ رکھی گئی، یا آپ سمجھ لیں کہ جو یعنی پورا ایک یعنی آخری چیز کہ جس وجہ سے یہ کائنات جو اپنا بنائی گئی، وہ ضرورت نہیں، یہ کوئی نظریہ ضرورت نہیں، بلکہ محبت ہے. محبت کیا؟ اللہ پاک کو جو اپنے سے محبت تھی. تو جب محبت ہے تو بندہ چاہتا ہے، بندے میں دیکھنے نا، آپ کو اپنے آپ سے محبت ہے، اپنی آواز سے محبت ہوتی ہے، اپنی خوبیوں سے. جب آپ کو اپنے سے محبت ہوتی ہے تو آپ چاہتے ہیں ان کو جانا جائے، اس کو پہچانا جائے، میری آواز کو سنیں، میری شاعری کو سنیں، میری تخلیقی قوتوں کو لوگ جانیں، میں کتنے اچھے چیزیں بنا سکتا ہوں، ناول لکھ سکتا ہوں. وہ تب ہی ہوگا کہ جب وہ اس کا اظہار کرے گا. تو اللہ جل مجدہ کو اپنی ذات سے، کیونکہ وہ تو ہے ہی خوبیوں کا جو ہے اور صفات کا جو ہے یعنی اللہ منبع ہے، تو اس محبت کی بنا پہ اللہ پاک نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں. سو تو بنیاد ہو گئی خلق کی، محبت ہو گئی، نفرت نہیں ہے. یعنی نفرت کے لیے اللہ پاک نے پیدا نہیں کیا، اللہ کو کسی سے نفرت نہیں تھی، اللہ پاک تو اکیلا تھا، اپنے سے محبت ہی تھی، اس محبت کی بنیاد پہ پیدا کی. تو اب ہمیں یہ نقطہ مل گیا
کہ تمام اخلاق کی بنیاد پیچھے محبت ہے. وہ ماں ہے تمام خلق کی. اگر وہ وہاں سے نہیں نکل رہا تو وہ نقلی بچے ہیں, وہ کوئی پتہ نہیں کون ہے, کدھر جائیں گے, کب مر جائیں, کیا ہوں, وہ ان کی وہ دیر پا وہ خلق رہیں گے نہیں. تو جتنے بھی خلق ہیں, جتنے بھی یہ آپ اخلاق کہہ لیں یا جو بھی رویے کہہ لیں, سب چیزوں کو ملا لیں اچھی چیزوں کو, تو ان کی جو بنیاد ہے, ان کی جو ماں ہے, ان کی جو اوریجن ہے, اس کا وہ جو مادہ ہے جہاں سے وہ نکلتے ہیں, وہ محبت ہے کہ اللہ پاک نے سب سے پہلے جو ہے اسی بنا پہ کائنات کو جو ہے وہ تخلیق فرمایا. اب یہ دیکھیں, نبی علیہ السلام نے بھی فرمایا مثلا اللہ از جینٹل, ان اللہ رفیق و یحب الرفق, اچھا ان اللہ جمیل و یحب الجمال, کہ اللہ پاک نرم خو ہے, جینٹل ہے, جینٹلنس کو پسند کرتا ہے, نرمی کو. اللہ صاحب جمال ہے, جمال کو پسند کرتا ہے. اللہ از جینرس, ان اللہ کریم و یحب الکرم, اللہ پاک معاف کرنے کو. یعنی جہاں جہاں یہ جو صفات ہیں جس جس جگہ ہوں گی, اللہ جل مجدہ اس سے محبت کرتا ہے, اس بندے سے بھی محبت ہو جاتی ہے اور اس چیز سے بھی اللہ پاک کو محبت ہو جاتی ہے جس میں یہ صفات آتی ہیں. تو اخلاق کی جو بنیاد ہے, یعنی جو سورس ہے, جو مادہ ہے, وہ صفات الہیہ ہیں. اصل مثلا یہ کہتے ہیں ابھی اچھا بھائی نرمی سے پیش آؤ, تو وہ نرمی کا جو ہے اصل سورس کون ہے؟ ان اللہ رفیق, ان کے وہ اللہ کی صفت ہے, تب وہ ہے وہ نرمی, یعنی وہ صفت بن جاتی ہے, خلق بن گیا, بندے میں آیا تو ہم اس کو اخلاق کہہ دیتے ہیں یا خلق کہہ دیتے ہیں, اللہ میں ہے تو وہ صفات یعنی صفت کہہ دیتے ہیں. اب مثلا برداشت کرنا, بھائی یہ بندہ بڑا سنجیدہ ہے, یہ برداشت کرتا ہے, لیکن وہ اس کا سورس کہاں ہے اس خلق کا؟ وہ اللہ پاک کی صفت حلیم ہے. اللہ حلیم ہے تو بندے میں حلم آ گیا, تو اصل میں سورس یہ وہاں سے لے رہا ہے. مثلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ العجلت من الشیطان والانات من الرحمن, کہ جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے, والانات یہ اللہ کی صفت ہے. انات کا معنی سنجیدگی, کہ یعنی تھوٹ فلنس, تھوٹ فلنس از فرام اللہ, اینڈ ہیسٹینس از فرام شیطان, یعنی جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے, اور انات یعنی سنجیدگی, تھوٹ فلنس, سمجھ سوچ کے ریئیکٹ کرنا, رسپانس کرنا, یہ اللہ جل مجدہ کی طرف سے ہے. تو اللہ کی صفت وہ ہو گئی, اس کے الٹ جلد بازی ہو گئی, تو ہمیں منع کیا گیا کہ جلد بازی میں فیصلے نہ کریں, یک دم جذباتی, یہ جتنے جذبات ہیں یہ جلد بازی کے مظہر ہیں. اتنی آپ بات سمجھ لیں. کہیں بھائی کن معاملات میں جلد بازی, یہ جو ایموشنل بندہ ہو گیا, کوئی بھی ایموشن ہے, غصہ ہے, محبت ہو گئی کسی سے, کوئی پسند آ گیا, کوئی ناپسند ہو گیا, کوئی سچویشن کریٹ ہو گئی, جلد بازی میں آپ ریئیکٹ کریں گے, فیصلے کریں گے, تو وہ زیادہ تر وہ غلط ہوں گے اور آپ کو افسوس ہوگا. کچھ چیزیں اس سے مستثنا ہیں, وہ نبی علیہ السلام نے خود ان کی مستثنا چار پانچ چیزوں کی فرما دی. فرمایا جائے جنازہ جب تیار ہو جائے دفنانے میں, کوئی رشتہ مناسب مل جائے, قرض واپس کرنے میں, مہمان کی جو ہے میزبانی کرنے میں فرمایا جلدی کرنی چاہیے, خود کچھ چیزوں کو مستثنا قرار دیا. لیکن میں آپ کو کانسیپٹ دے رہا ہوں کہ یہ اخلاق آتے کہاں سے ہیں, تو بندے کا تعلق کس سے جو جا جڑتا ہے, اور اگر یہ نہ ہو تو جیسے حضور علیہ السلام نے فرمایا العجلت من الشیطان, جو اس کے برعکس چیزیں ہیں وہ آپ کا شیطان کے ساتھ تعلق جوڑ دیں گی, اور ادھر جو ہے رحمان کے ساتھ جڑ رہا ہے, ادھر جو ہے شیطان. آپ شیطان کو پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے اس سے کوئی غرض نہیں, لیکن آپ کا تعلق اس سے بن جائے گا, اس کی صفات وہ آپ کے اندر, اور جب اس کی آ گئیں تو پھر آپ کا جو پروفیشن ہے یا آپ کی جو پرسنل لائف ہے, جو بھی لائف ہے, وہ سفر کرے گی, وہ سفر کرے گی. تو اس لیے میں اس پہ فوکس کر رہا ہوں کہ جو اللہ جل مجدہ نے فرمایا کہ انسان تب بدلتا ہے, اس کے اخلاق تب جب وہ اندر سے بدلتا ہے. تو میں نہیں کہہ رہا آپ جو پرنسپل ہے وی سی صاحب کے لیے آپ یہ کریں آپ کو انعام ملے گا, یا جی بچوں کے لیے یہ کریں بچوں کے لیے اچھے بن جائیں, وہ کوئی اچھا بننا نہیں ہے پھر. نہیں, جب آپ صحیح خود اپنی مرضی سے بن جائیں گے, ان سے دیکھیں گے میرا اس میں فائدہ ہے, تو جب آپ کا فائدہ ہے اور آپ میں اوریجنل تبدیلی آ گئی, تو خود بخود
वो टीचिंग भी अच्छी हो जाएगी, पर्सनल लाइफ भी अच्छी हो जाएगी, ये सारे चीज़ें आपनी अच्छी हो जाएंगी। अल्लाह जल्ल मजदहू ने अपने सिफात का मजहर जो सबसे बड़ी मखलूक पैदा फरमाई वो नबी अलैहिस्सलाम हैं, कि आप अलैहिस्सलाम की सिफात भी अल्लाह ने कुरान मजीद में ज़िक्र किया, और जो आयत भी मैंने पढ़ी कि भाई आप फरमाया कि इन्ना काला अला खुलुकिन अजीम, कि भाई जो आपके खुल्क अजीम खुल्क हैं, क्यों, वो सिफात इलाहिया से मुस्तफीद हैं। तो पहली हस्ती जिसको नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक ने ये चीज़ें दीं वहबी तौर पर, यानी आप अलैहिस्सलाम ने मेहनत करके अखलाक नहीं हासिल किए, आपको अल्लाह पाक ने पैदा ही ऐसे किया है, आपकी तबीयत में और आपकी नेचर में ये चीज़ें शामिल थी, हमें बताया गया कि इन मॉडल इसको यानी फॉलो करो। तो हुजूर अलैहिस्सलाम मरकज़ हैं। तो अब जिस समझ लें कि ये समझ लें आप इंसान है, ये इर्द गिर्द इंसान है सियारों की शक्ल में, दरमियान में नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने सूरज करार दिया अखलाक का खुल्क का, तो ज़िंदगी के जिस शोबे का आपकी जो आपका रुख हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ होगा, रोशनी ले रहे होंगे क्योंकि वहाँ है।